अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौजूद फखर में खुश आमदीद। लेकिन अब खबर यह है कि यूएसएस इब्राहिम लिंकन और स्ट्राइक ग्रुप खलीज ओमान पहुंच गया है, यानी वो बहीरे अरब में पहुंच गए हैं और ओमान की समुद्री हदूद से अमेरिका ईरान को निशाना बनाने की पोजीशन में आ गया है, जिसके बाद एक जानिब ईरान की तरफ से बड़ा फैसला करते हुए दो आबदोजों को आबनाए हुरमज में उतार दिया गया है और इसके साथ साथ ईरान की तरफ से अमेरिका को वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दिया गया है कि अगर ईरान पर यूएसएस इब्राहिम लिंकन या स्ट्राइक ग्रुप की तरफ से किसी तरह की कोई कार्रवाई की गई तो ईरान के हाइपरसोनिक मिसाइल्स यूएस इब्राहिम लिंकन पर निशाना बनाकर उसको डबो देंगे। दूसरी जानिब ईरान के सुप्रीम लीडर जनाब आयतुल्लाह अली खामेनेई साहब को भी उनकी हिफाजत के पेश नज़र एक महफूज बंकर में मुंतकिल कर दिया गया है और यह खबर भी सामने आ रही है कि अमेरिका की तरफ से खुसूसी तौर पर एक ऐसा इक्विपमेंट भी ईरान पर हमले के लिए या जनाब आयतुल्लाह खामेनेई साहब की निशानदही के लिए उर्दन में मुंतकिल कर दिया गया है, जिसकी बुनियाद पर जनाब आयतुल्लाह खामेनेई ज़ेरे ज़मीन कहाँ पर मौजूद हैं उसकी निशानदही मुमकिन हो सकेगी। इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं जनाब और ये देखते हैं कि ईरान के ऊपर जो अमरीकी कार्रवाई है उसके लिए जो अब तक डेवलपमेंट्स हुई हैं वो कैसी हैं, ईरान का मुमकिन रद्दअमल क्या है। लेकिन उससे पहले बात करते हैं बरतानवी खुफिया इदारे MI6 की, जिसकी तरफ से एक इंटेलिजेंस बेस्ड इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर ईरान पर हमला कब, कहां और कैसे होगा इसकी चंद तफसीलात को पेश किया गया है और इस हवाले से MI6 के साबिक डायरेक्टर ने एक पॉडकास्ट के अंदर अहम तरीन इंकशाफात किए हैं। ना सिर्फ MI6 के साबिक सरबराह की तरफ से चौंका देने वाले इंकशाफात सामने आए हैं, बल्कि एक बरतानवी माहिर जो तजिया निगार हैं दिफाई अमूर के, उनकी तरफ से भी ईरान पर हमले के मुमकिना एस्पेक्ट्स पर बात की गई है। तो अर्ज ये है कि इस सारी सूरत हाल में मुझे ऐसे लगता है कि आने वाले चंद घंटे या चंद दिन अमेरिका और इसराइल दोनों के दरमियान ईरान पर हमले के लिए किसी ख़ास मनसूबा बंदी की तरफ इशारा कर रहे हैं। बरतानवी दिफाई जियोपॉलिटिकल न्यूज़ के माहिर जो कि उनका जो डिफेंस ग्रीक और या यूके डिफेंस जर्नल नाम का एक बरतानवी मैगज़ीन है, ये उसके एडिटर हैं, उन्होंने इस सारी सूरत हाल पर एक तफसीली तज्ज़िया किया है जो अमेरिका और मुमकिना तौर पर इसराइल की जानिब से ईरान पर हमले की मुमकिना हिकमत अमली पर मबनी है। उसके मुताबिक यह हमला कब होगा, इस सवाल का सबसे पहले जायज़ा लिया गया और ये जो यूके डिफेंस जर्नल के एडिटर हैं मिस्टर जॉन, उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया है कि हमला 25 जनवरी के बाद किसी भी वक्त शुरू हो सकता है, लेकिन गालिब इम्कान ये है कि यह हमला ऐसे वक्त या ऐसे दिन को किया जाएगा जब आलमी मालियाती मार्केटें बंद होंगी। यानी यह हमला मुमकिना तौर पर या तो आज इतवार को किया जाएगा या फिर इस वीक के इख्तिताम पर सैटरडे और संडे पर ईरान पर हमला किया जाएगा, ताकि इस हमले की सूरत में इंटरनेशनल फाइनेंस मार्केट्स और स्टॉक एक्सचेंज पर किसी तरह का कोई बुरा असर ना पड़े, स्टॉक मार्केट्स क्रैश ना करें और उसके नतीजे में इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस किसी तरीके से मुतासर ना हो। इसके साथ साथ इस सवाल का जवाब भी लिया गया है कि यह हमला कहां पर किया जाएगा, कौन कौन से अहम मुकामात हैं जिनको टारगेट बनाया जाएगा। और बरतानवी डिफेंस जर्नल के एडिटर के मुताबिक हमले ईरान की हदूद में ख़ास तौर पर फौजी तनसीबात, न्यूक्लियर साइट्स और दिफाई बेसिस पर किए जाएंगे और ये हमले अमेरिका की तरफ से उर्दन, कतर, सऊदी अरेबिया और बहरी बेड़ा जैसे इब्राहिम लिंकन कैरियर स्ट्राइक ग्रुप से लॉन्च किए जा सकते हैं। मुमकिना तौर पर बताया गया है ये जो तजिया निगार हैं इनकी तरफ से कि अमेरिका ये चाहता है कि खलीज के अंदर उसके इत्तेहादी ईरान की तरफ से मुमकिना हमलों से मुतासर ना हो और यही वजह है कि अमेरिका बुनियादी तौर पर यूएसएस इब्राहिम लिंकन स्ट्राइक ग्रुप्स और
اردن کی ایئر بیس سے ہی ایران کے اوپر اٹیک کرے گا. سعودی عربیہ یا قطر کی ایئر بیسز کو اس حوالے سے استعمال نہیں کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ امریکی سرزمین سے بھی B-2 اسٹیلتھ بمبرز، یہ جو فائٹر جیٹس ہیں ان کے 6th جنریشن، یہ بھی استعمال ہو سکتے ہیں. اور اسرائیل بھی امریکہ کے ساتھ ایران پر ممکنہ کارروائی کے عمل میں شریک ہوگا. امریکہ کا یہ جو بڑا ملٹری بلڈ اپ ہو رہا ہے، جس میں 24 سے زائد KC-135 اور KC-46 ایئر فیولنگ ٹینکرز جیٹس علاقے میں موجود ہیں، جو طویل آپریشنز کے لیے فائٹر جیٹس کو ایندھن فراہم کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی بتایا گیا ہے کہ تقریباً 37 کے قریب F-15E لڑاکا طیارے اردن میں ایران پر حملے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں، اور مڈ نائٹ ہیمر کی طرز کا آپریشن ایران ان کے خلاف امریکہ کی طرف سے پلان کیا جا رہا ہے، لیکن کم بھاری ہتھیاروں کے ساتھ. اسپین اور سعودی عرب سے ایندھن کی سپورٹ کو حاصل کرنے کے لیے جو سپلائی لائنز ہیں ان کو سیکیور کیا گیا ہے، اور اسپین میں بھی امریکہ کی طرف سے یہ جو فیول ہے اس کی سپلائی لائنز کے لیے بڑے پیمانے پر آئل کو سٹوریج اس کی گئی ہے. اور اسی طریقے سے اسرائیل کے 48 F-16 اور 15 جو طیارے ہیں، یہ جو F-15 طیارے ہیں، ان کو مختص کیا گیا ہے ایران پر ممکنہ حملوں کے لیے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایویکس اور ISR پلیٹ فارمز بھی اسرائیل کے ہی استعمال ہوں گے، کیونکہ امریکہ ممکنہ طور پر ایران کے خلاف ایریل سٹرائکس میں اپنے ساتھ ایویکس اور ISR طیاروں کو لے کے نہیں آیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایویکس اور ISR اسرائیل کے ہی استعمال ہوں گے. اسی طریقے سے برطانیہ کی طرف سے 8 یورو فائٹرز ٹائفون طیارے قطر کی العدید ایئر بیس پر امریکی یہ جو آپریشن ہے ممکنہ ایران کے خلاف، اس کی سپورٹ کے لیے وہاں پر پہنچا دیے گئے ہیں، اور یہ طیاروں کو امریکی فوج کے ڈسپوزل پر رکھ دیا گیا ہے. امریکی فوج جب چاہے جہاں چاہے ان یورو فائٹرز ٹائفون طیاروں کو استعمال کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ برطانوی ماہر کا یہ کہنا ہے کہ امریکہ کی طرف سے ایران کی توجہ مختلف محاذوں پر مرکوز کرنے کی حکمت عملی کو بھی طے کیا گیا ہے، اور اسی وجہ سے بحر الکاہل میں بھی بمبار طیاروں کی اور جہازوں کی تعیناتی کی جا رہی ہے. اور اس وجہ سے کریبین ساحل پر موجود جو کہ ایک امریکی بحری بیڑا ہے جارج بش، اس کو بھی منتقل کیا جا رہا ہے بحر الکاہل میں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ ایران کے میزائلز، ڈرونز اور میزائلز کے ساتھ ساتھ یہ جو ان کے ہائپرسونک میزائلز ہیں، ان کا توڑ کرنے کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں. اور اس مقصد کے لیے GPS سسٹم کو ایران کے لیے اس میں ڈسٹورشن پیدا کی جا رہی ہے. اور ایران کے جو دفاعی حکام ہیں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ گزشتہ 2 دن سے ایران کے جو دفاعی مقاصد کے لیے استعمال ہونے والے سسٹمز ہیں، خاص طور پر ریڈارز اور دیگر، ان کے اندر سپوفنگ کا عمل جاری ہے، اور بار بار GPS کے ذریعے اور GPS کی فیلئر کے ساتھ ساتھ ریڈار فیلئرز کے جو اطلاعات ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں MI6 کے فارمر چیف کی طرف سے یہ جو ایک پوڈ کاسٹ کے اندر انکشافات کیے گئے ہیں MI6 کی انٹیلیجنس رپورٹ کے حوالے سے، وہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہیں. سر رچرڈ ڈیلوور یہ MI6 کے سابق چیف ہیں، اور انہوں نے ایک جو ان کے مطابق ایک انٹیلیجنس رپورٹ ہے MI6 کی، اس کے ساتھ ون ڈیسیژن نام کا ایک پوڈ کاسٹ ہے، اس میں انہوں نے شرکت کی ہے، اور انہوں نے ایران کے اندر احتجاج اور ممکنہ امریکی کارروائی کے بارے میں بات کی ہے. ان کا کہنا تھا کہ ایران کے اندر جاری بحران خاص طور پر احتجاج اور معاشی تباہی رجیم چینج کی طرف بڑھ رہا ہے، اور انہوں نے ممکنہ US حملے کی صورتحال پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایران کی موجودہ رجیم کمزور ہو رہی ہے، لیکن اس کا مکمل خاتمہ فوری طور پر ممکن نہیں ہے. یہ ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ ممکنہ فوجی آپریشنز کے باوجود بھی ان کا یہ کہنا ہے کہ
ایران میں یہ حملہ رجیم کو کمزور تو کر دے گا، لیکن چونکہ ایران کے اندر کسی طرح کی کوئی متبادل قیادت موجود نہیں ہے، لہٰذا فوری طور پر حملوں کے باوجود بھی ایران کی موجودہ رجیم کے خاتمے کا امکان نظر نہیں آ رہا۔ اس کے ساتھ ساتھ سر ایلیکس ینگر جو کہ MI6 کے فارمر چیف ہیں، انہوں نے بھی BBC کو ایک انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایران کی جو اس وقت اسلامی جمہوریہ ہے وہ اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ I think this is fundamentally the end of the Islamic Republic۔ یہ ایران کے اندر احتجاج، معاشی بحران اور بیرونی دباؤ جو کہ امریکہ کی طرف سے ایران کے اوپر بڑھایا جا رہا ہے، ان کی یہ سٹیٹمنٹ اسی تناظر میں تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایک وارننگ نہیں بلکہ یہ ایک اعلان ہے کہ ایران کی رجیم ختم ہونے کے قریب ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ایران کو بگ فور خطرات یعنی رشیا، چائنا، ایران، ٹیررزم میں شمار کیا جاتا ہے، اور انہوں نے ایران کے نیوکلیئر پروگرام، پراکسی گروپس اور ممکنہ ریٹیلیشن کے حوالے سے کہا ہے کہ کسی طرح کی بھی کوئی بھی جوابی کارروائی ایران کے اوپر مزید سخت اور شدید حملوں کا سبب بنے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اس بات کا انکشاف بھی کیا ہے کہ ممکنہ طور پر امریکی کارروائی میں اس پہلو کو مد نظر رکھا جا رہا ہے کہ ایران کی جواب دینے کی صلاحیت کو یا تو بہت ہی کمزور کر دیا جائے یا مکمل ختم کر دیا جائے، اور اسی مقصد کے لیے یہ جو GPS سسٹم ہے اس کے اندر جو خلل ہے وہ پیدا کیا جا رہا ہے، تاکہ اس GPS سسٹم میں پیدا ہونے والے خلل کے نتیجے میں ایران ممکنہ طور پر پرسیشن سٹرائکس کرنے کے قابل نہ رہے۔ اور چونکہ GPS اس وقت امریکہ کے کنٹرول میں ہے، اور امریکہ جب چاہے، جہاں چاہے، جس مرضی ملک میں چاہے اس GPS سسٹم کے اندر خلل پیدا کر سکتا ہے، خاص اس کے مقامات پر GPS کو ختم کر سکتا ہے، جس کی بنیاد پر یہ جو میزائلز ہیں یہ اپنی خاص ٹریجیکٹری پر پرواز کرتے ہوئے اہداف کو نشانہ بنانے کی پوزیشن میں نہیں رہتے۔ برطانوی انٹیلیجنس نے جو ہے وہ اس وقت ایران کے اوپر حملے کو ایک بہت بڑا اور واضح امکان قرار دیا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ حالیہ مہینوں کے اندر ایران کے خاتمے کی طرف دیکھا جا رہا ہے، اور رجیم احتجاج کو ممکنہ حملوں کی تیاریوں کے پرسپیکٹو میں اس کو ایک خاص نقطہ نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے، اور برطانیہ ممکنہ طور پر ایران کے جواب کے لیے تیار بھی ہے، اور یہ جو برطانیہ ہے وہ مکمل طور پر الرٹ بھی ہے۔ یہ جو سچویشن ہے انفیکٹ یہ اسی ساری صورتحال کی طرف عکاسی کر رہی ہے جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز میں کیا۔ US ابراہم لنکن اور اس کا سٹرائک گروپ اس وقت گلف آف عمان میں پہنچ چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ متعدد رپورٹس کے مطابق یہ عمان کے ساحلوں کے اندر اس کی یعنی عمان کی سمندری حدود میں موجود ہے، اور وہ بہت جلد ایران کے جنوبی جو سمندری حدود ہے آبنائے ہرمز کے قریب وہاں تک یہ داخل ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ جو کیریئر سٹرائک گروپ ہے وہ بھی موو کر رہا ہے، اور اس کے ذریعے جنوبی ایران اور یہ جو خلیج عمان ہے اس میں ان کی تعیناتی یہ جو امریکہ ہے اس کو ایران پر پرسیشن سٹرائکس یا کروز میزائل ٹامہاک کی فائرنگ کے لیے ایک کشن بھی فراہم کرتا ہے، اور یہاں سے یعنی USS ابراہم لنکن پر تقریباً 100 سے زائد فائٹر جیٹس بھی موجود ہیں جن کے ذریعے ایران کے اوپر کسی طرح کی بھی فضائی کارروائی ممکن ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ خبر بھی موجود ہے کہ یہ جو آبنائے ہرمز ہے یہاں پر ایران کی طرف سے 2 آبدوزوں کو اتار دیا گیا ہے۔ اس میں سے ایک فتح کلاس آبدوز ہے، یہ ہیوی اٹیک آبدوز کہلاتی ہے، اور اس کے اندر 533 ملی میٹر ٹارپیڈو ٹیوبز، انڈر واٹر لانچڈ کروز میزائل، سمارٹ نیول مائنز اور اسپیشل فورسز کی تعیناتی کی صلاحیت اس یہ جو سٹرائک آبدوز ہے ایران کی اس کے اندر یہ تمام صلاحیتیں موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک غدیر کلاس کی لائٹ آبدوز کو بھی آبنائے ہرمز میں اتارا گیا ہے، اور بنیادی طور پر غدیر کلاس آبدوز کے ذریعے ایران
आबनाए हुर्मस को ब्लॉक करने के लिए या वहाँ पर अमरीकी नेवल फोर्सेस को टारगेट करने के लिए ये इकदाम उनकी तरफ से उठाया गया है ताकि वो अपनी दिफाई पोजीशंस को मजबूत कर लें। और आबनाए हुर्मस चूँकि आलमी तेल की सप्लाई का एक अहम रास्ता है, ईरान ये समझता है कि अगर उसके ऊपर हमला होता है तो वो आबनाए हुर्मस को ब्लॉक करके दुनिया के अंदर एक ऑयल क्राइसिस को डेवलप कर सकता है, जिसका जो दबाव है वो यकीनी तौर पर अमेरिका की तरफ आएगा। और यही वजह है कि ईरान की तरफ से बार बार इस बात का इजहार किया गया है कि अमेरिका को ताबूतों का ऑर्डर दे देना चाहिए। और ये ईरान के कमांडर्स की तरफ से ऐलान सामने आया है कि अगर ईरान पर हमला होता है तो यहाँ पर मौजूद मुख्तलिफ बेसिस पर जो अमेरिका के जो हज़ारों फौजी मौजूद हैं उनको निशाना बनाया जाएगा। और जब बड़ी तादाद में ताबूत अमेरिका पहुंचेंगे तो फिर उनको इस बात का अंदाज़ा होगा कि जनाब ये सूरत हाल क्या है और हमें इस वक्त किस तरह के हालात का सामना है। इसी तरीके से सेंटकॉम के जो कमांडर हैं उन्होंने एक इसराइल का विज़िट किया है और इसराइल के विज़िट के दौरान सेंटकॉम के कमांडर की तरफ से इसराइली फ़ौजी सरबराहान के साथ होने वाली मुलाकातों में ईरान पर हमले के लिए मुश्तरका कार्रवाइयों और अहदाफ का तयन किया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी सेंटकॉम के कमांडर जनरल ब्रैड कूपर इस वक्त इसराइल में मौजूद हैं और अब तक उनकी 2 मुलाकातें इसराइली फ़ौजी हुकाम के साथ हो चुकी हैं। ये जो हैं ब्रैड कूपर ये खसूसी तौर पर उर्दन पहुँचे थे और उर्दन से जनाब ब्रैड कूपर तेल अवीव आए हैं और तेल अवीव में उनकी ये इंपॉर्टेंट मुलाकातें हुई हैं, जिसमें ईरान पर हमलों के लिए इसराइल को किस तरीके से इस्तेमाल किया जाएगा या इसराइल के साथ मिलकर किस तरीके से ईरान को निशाना बनाया जाएगा उसकी हिकमत अमली को तय किया गया है। इस ज़िम्न में जो मुलाकातें हैं ये जारी हैं और बताया जा रहा है कि ये अमेरिका की जानिब से मशरिक़ वुस्ता में फ़ौजी बिल्डअप का हिस्सा है, जिसमें नेवल फ्लीट की तैनाती भी शामिल है। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका ने एक बड़ी फ़ौज जिस जो है वो ईरान के इर्द गिर्द डिप्लॉय कर दी है और ईरान पर हमला जो गैर मुल्की माहिरीन हैं उनके मुताबिक किसी भी वक्त हो सकता है। और इस हवाले से ईरान की तरफ से भी जवाबी जो तैयारियां हैं वो की जा रही हैं, जिस तरह आबदोज़ें उन्होंने आबनाए हुर्मस में उतारी हैं, इसी तरीके से उनके जो मिसाइल्स हैं उनको भी मुख्तलिफ लोकेशंस के ऊपर जो उनके ज़ेर ज़मीन स्टोरेज साइट्स हैं वहाँ पर उनको एक महफूज अंदाज में इस्तेमाल करने के काबिल बनाया जा रहा है। लड़ाई मुझे लगता है कि तय है, कब होगी इसका भी मुझे लगता है कि शायद ये इंतज़ार अब जल्द ख़त्म होने वाला है और मुमकिन तौर पर अगला जो चंद घंटे हैं वो इस हवाले से फ़ैसला कुन साबित हो सकते हैं। और जिस तरीके से बरतानवी माहिर का ये कहना है कि अमेरिका ये चाहता है कि कार्रवाई छुट्टियों वाले दिन हो, यानी हफ्ता और इतवार को, तो इसका मतलब ये है कि या तो ये कार्रवाई मुमकिन तौर पर आज ही शुरू हो जाएगी यानी इतवार को, या फिर ये कार्रवाई जुमे की शाम को शुरू होगी। और अमेरिका ये समझता है कि वो तेज़ रफ्तार कार्रवाइयाँ करते हुए इतवार तक अपने ऑपरेशन को मुकम्मल कर सकता है, यानी महज 3 दिन के अंदर। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया।